अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। KFC की चिकन खाना कैसा है? क्या KFC की चिकन खाना सही है? मोहम्मद इम्तियाज़ इंडिया से। ये कैनन वालों की चिकन होती है, तो इसको इस्लामी मुल्कों में, यानी जो मशहूर इस्लामी मुल्क हैं उनके बारे में मैं कह सकता हूँ। पाकिस्तान है, इंडोनेशिया है, मलेशिया है, सऊदीया है। यहाँ पर जो हमारा जामियत रशीद का हलाल फाउंडेशन का इदारा है, इनकी तहकीक के मुताबिक प्रॉपर तरीके से इसको ज़बह भी किया जाता है, खुराक भी ठीक खिलाई जाती है इनको। तो यहाँ तो हलाल है बिल्कुल, यानी पाकिस्तान में आप खा सकते हैं, इंडोनेशिया, मलेशिया, सऊदी अरब में। तो बाकी मुल्कों का हमें पता नहीं है। वो ममालिक जहाँ गैर मुस्लिम ज़्यादा हैं, जैसे अमेरिका है, UK है और कनाडा और जितने भी गैर मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर आप ना खाएं जब तक कि हलाल होने की यकीनी दलील आपके सामने ना हो। वहाँ स्लॉटर हाउस में जाके देख न लें, या कोई ऐसा इदारा हो जो सर्टिफाइड करता हो, जो सर्टिफिकेट देता हो, और ऐसे इदारे से ज़बह हुआ हो जो सर्टिफाइड हो। यानी KFC वालों ने ऐसी जगहों से उसको ज़बह करवाया हो जो प्रॉपर सर्टिफाइड हो किसी मोतमद इदारे के ज़रिए। गैर मुस्लिम कंट्री में गोश्त खूब समझ लें कि हराम ही रहेगा जब तक यकीनी दलील आपके पास हलाल होने की ना हो। तो यहाँ तहकीक चूँकि हो चुकी है और इस पर अमल भी होता है, इसलिए KFC का चिकन यहाँ पाकिस्तान में आप खा सकते हैं। इंडिया का मुझे नहीं पता, पाकिस्तान में और सऊदी अरब और मलेशिया, इंडोनेशिया का मैं बता सकता हूँ। इंडिया के बारे में जो है वहाँ आप पूछें। अच्छा, ये तो इंडिया से ही पूछा है सवाल भाई साहब ने, मोहम्मद इम्तियाज़ साहब इंडिया से पूछ रहे हैं। तो मोहम्मद इम्तियाज़ भाई, ये तो आप दारुल देवबंद से रब्ता करें, वहाँ के उलमा ज़्यादा अच्छा बता सकते हैं आपको। मज़ाहिर उलूम से रब्ता कर लें, बिहार से रब्ता करें, सूबा बिहार में भी बड़ा इदारा है, वहाँ रब्ता कर लें आप। मोहम्मद साजिद शारजा से पूछते हैं, हम मुत्तहिदा अरब इमारात में रहते हैं, यहाँ मैकडोनल्ड और KFC के खाने का क्या हुक्म है, जबकि हमें तहकीक नहीं होती कि यहाँ की चिकन हाथ से ज़बह होती है या मशीनी ज़बीहा होता है। मेरे 2 छोटे बेटे हैं, वो इसके खाने के इंतहाई शौकीन हैं। इसके बारे में तफसील से वजाहत फरमा दें। देखिए, पाकिस्तान में जो KFC, मैकडोनल्ड में जो चिकन इस्तेमाल हो रही है तो बिल्कुल हलाल है, यहाँ तो उलमा तहकीक कर चुके हैं। दुबई के बारे में मुझे मालूमात नहीं है, और इसके बारे में एक इदारा है हलाल फाउंडेशन, जामियातुर रशीद। गूगल पे आप लिखेंगे जामियातुर रशीद हलाल फाउंडेशन, तो जब सर्च करेंगे वेबसाइट आएगी, उसमें आपको कुछ नंबर्स मिल जाएंगे, टेलीफ़ोन नंबर, उनसे रब्ता करें तो वो आपको बता देंगे। उनके पूरी दुनिया में वो इदारा इसी की रिसर्च करता है कि कहाँ कहाँ क्या चीज़ हलाल है और कहाँ क्या चीज़ हराम है, तो उनकी रिसर्च है। तो आप उस वेबसाइट पे जाएंगे तो फिर उनसे आप पूछें कि भाई मैं इस जगह से बर्गर लेता हूँ या चिकन खाता हूँ तो ये हलाल है या हराम है, तो उनकी रिसर्च इस बारे में होती है, वो आपको इंशाअल्लाह जवाब दे देंगे। मैं इसलिए जवाब नहीं देता कि वो हालात तब्दील भी होते रहते हैं। बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि एक चिकन आज हराम है लेकिन कल वो प्रोसेस उनका चेंज हो जाए, तो इसलिए ये इदारा बाकायदा बना ही इसलिए कि दुनिया में इसने नज़र रखी हुई है कि कहाँ कहाँ क्या क्या चीज़ पब्लिक को खिलाई जा रही है। अलबेक का चिकन, जब हम उम्रा करने जाते हैं तो वहाँ अलबेक का चिकन बहुत शौक़ से खाया जाता है। बाज़ लोग खाने से मना करते हैं, बल्कि इनकी फ़िश खाने से भी मना करते हैं। तो बताइए कि इसमें क्या हुक्म है? हम उम्रा करने जाने वाले हैं, अगर मना है तो हम भी एतराज़ करेंगे। भाई, अलबेक तो वह मकामी है, वो वहीं की ज़बीहा है, और जहाँ तक हमारी मालूमात हैं बाकायदा हाथ से ज़बह किए जाते हैं अल्लाह का नाम लेके। तो अलबेक खाने में तो मेरा ख्याल इश्काल नहीं होना चाहिए। इश्काल होना चाहिए जो दूसरी कंपनी है, जो बाहर से उनकी मुर्गियाँ आ रही हैं और मशीनी ज़बीहा है, तो जो मशीनी ज़बीहा होगा उसका वो हलाल नहीं होगा। तो अलबेक की जहाँ तक मुझे नॉलेज है, वो नॉलेज यही है कि वो बाकायदा स्लॉटर हाउस में हाथ से अल्लाह का नाम लेके जानवर ज़बह किया जाता है। और फ़िश तो वैसे ही हलाल है, वो तो गैर मुस्लिम कंपनी की भी हो, उसमें तो हलाल हराम की बात ही गलत है। वो तो तमाम अइम्मा के नज़दीक जायज़ है, और उसमें तो ज़बह की ज़रूरत ही नहीं है ना, तो वो तो कोई भी गैर मुस्लिम भी दे रहा हो जायज़ है वो। फ़िरोज़न ब्रांडेड चिकन के इस्तेमाल का हुक्म। हाजरा साहिबा लाहौर से पूछती हैं, हम जो फ़िरोज़न चिकन के ब्रांड्स हैं ख़रीदते हैं, जैसे सूफ़ी और K&N's वग़ैरह की चिकन, इनकी प्रोडक्ट्स जैसे कबाब, कीमा वग़ैरह, हमने सुना है कि वो हम खा नहीं सकते या नहीं खाने चाहिए, इस बारे में वजाहत फरमा दें।
دیکھیے صوفی چکن یا K&N's کمپنی پاکستانی ہے جہاں تک مجھے معلومات ہیں، اور یہ ہمارے جو جامعۃ الرشید کا حلال فاؤنڈیشن ادارہ ہے انہوں نے تحقیق کی ہے، یہ بالکل اسلامی طریقے سے ذبح کرتے ہیں، اس لیے ان کی چکن کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ البتہ جو باہر سے چکن امپورٹ ہوتی ہے، جو مختلف برانڈز ہیں جو باہر سے امپورٹ ہو رہے ہیں اور وہ دوسرے ملکوں سے آ رہی ہیں، تو ان پہ اگر حلال سرٹیفائیڈ نہیں ہے پھر تو ویسے ہی حرام ہے وہ، اور اگر سرٹیفائیڈ ہیں تو بھی اس سرٹیفیکیشن کی کوئی بھروسہ نہیں ہوتا، کیونکہ مشینی ذبیحے کو بھی بعض لوگ حلال کہتے ہیں اور وہ اسی بیس پر اسٹیمپ لگا دیتے ہیں۔ تو اس لیے جو امپورٹ ہو رہی ہے چکن، اس میں اگر کوئی برانڈ ایسا ہے تو آپ کو اس کے بارے میں جب تک تحقیق نہیں ہے تو پھر آپ وہ نہیں کھا سکتے۔ تو اس کے لیے تحقیق کا طریقہ یہ ہے کہ جامعۃ الرشید کا حلال فاؤنڈیشن ادارہ ہے، گوگل پہ آپ سرچ کریں، ان سے اس کے بارے میں معلومات حاصل کریں کہ یہ کیا واقعی ہاتھ سے ذبح کر کے ہمیں کھلایا جا رہا ہے یا کوئی مشینی ذبیحہ ہے یہ، کیونکہ ہماری رائے میں مشینی ذبیحہ حلال نہیں ہے، کیونکہ قرآن مجید نے صاف طور پہ کہا ہے وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، جس جانور پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو اس کو مت کھاؤ، اور نام لینے کا مطلب یہ ہے ذبح کرتے ہوئے اللہ کلام، جیسے کہ حدیث میں ہمیں اس کی تفصیل ملتی ہے، اور مشین کا نام لینا وہ معتبر نہیں ہے۔ کیکڑا، جھینگا اور سمندری جانوروں کا حکم کیا کیکڑا اور جھینگا کھانا جائز ہے جو کہ سعودی عرب کی مارکیٹ میں عام ہے؟ ایک سعودی نے مجھ سے کہا کہ تمام سمندری حیوانات حلال ہیں، کیا یہ بات صحیح ہے؟ اسحاق تبوک سے۔ سعودی عرب میں فقہ حنبلی ہے، حنابلہ کے نزدیک، امام احمد بن حنبل کے نزدیک سمندر کے تمام جانور حلال ہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک صرف مچھلی حلال ہے۔ دونوں کے اپنے اپنے دلائل ہیں، اس پر میں پہلے تفصیلی کلپ ریکارڈ کروا چکا ہوں، ان دلائل کی طرف میں دوبارہ نہیں جاتا۔ تو ایک فقہ کو فالو کیا کریں، دوسرے پر اعتراض نہ کریں، آپ نہ کھائیں، ان سعودیوں کو کھانے دیں آپ۔ اور سعودی عرب میں بھی جو حنفی ہیں عرب وہ نہیں کھاتے، سعودی عرب میں حنفی عرب بھی بہت ہیں، شافی بھی بہت ہیں، مالکی بھی بہت ہیں، چاروں فقہ ہیں سعودی عرب میں۔ تو چونکہ حنابلہ زیادہ ہیں اس لیے وہ کھاتے ہیں، تو ان کو کھانے دیں آپ، اختلافی مسئلہ ہے۔ باقی امام حنیفہ کے دلائل کیا ہیں میں بہت دفعہ ریکارڈ کروا چکا ہوں۔ سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ مردار تم پر حرام کیا گیا نا، میتہ حرام ہے، تو اس سے مستثنا حدیث میں صرف 2 چیزوں کو کیا گیا ہے۔ نبی نے فرمایا احلت لنا میتتان، 2 مردار ہمارے لیے حلال ہیں، السمک والجراد، ٹڈی اور مچھلی۔ تو نبی نے 2 چیزوں کو مستثنا کیا ہے، اس کے علاوہ کسی چیز کا استثناء نہیں ہے۔ تو جتنے بھی سمندر کے مردار ہیں وہ اسی حرام میں ہی داخل ہوں گے، اور یہی وجہ ہے کہ کہیں بھی ہمیں نہیں ملتا کسی صحابی سے، تابعی سے، نبی سے کہ آپ نے مچھلی کے علاوہ سمندر کی کسی اور مخلوق کو کھایا ہو، کہیں بھی نہیں ملتا۔ تو کہیں تو ہوتا نا کسی صحابی نے کیکڑا کھایا ہو یا جھینگا کھایا ہو یا کیکڑے کا سوپ پیا ہو، یا تابعین میں سے جو جلیل قدر تابعین ہیں ان میں سے بھی کہیں بھی نہیں ملتا، حالانکہ عرب تو 3 طرف سے پانی میں ڈوبا ہوا ہے۔ تو اس میں امام حنیفہ کا موقف بہت مضبوط ہے۔ باقی جو قرآن کی آیت ہے تمہارے لیے سمندر کا شکار حلال ہے، تو یہ احرام کی پابندیوں کے بارے میں ہے کہ خشکی کا شکار حرام اور سمندر کا شکار احرام میں بھی جائز ہے۔ اس کا تعلق اس سے نہیں ہے کہ ہر چیز سمندر کی حلال ہے، اس پر میں بہرحال پہلے بھی ایک ریکارڈ کروا چکا ہوں۔ پھر بھی میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ میرا مقصد صرف یہ بتانا ہے کہ امام حنیفہ کی دلیل جھینگے اور کیکڑے کے بارے میں بہت مضبوط دلیل ہے، تو اس کو ہلکا نہ سمجھیں۔ باقی اختلافی مسئلہ ہے تو اختلافی مسائل میں انسان اعتدال سے کام لے۔ تو آپ ایک فقہ کو فالو کریں، یہ نہیں کہ آپ نے کیکڑا کھانے کے لیے شافی بن گئے اور جب آپ کے جسم سے خون نکلا تو وضو ٹوٹ گیا، یہاں بھی آپ شافی بن گئے، اور کسی اور بچی کو ہاتھ لگایا، امام شافی کہہ رہے ہیں آپ کا وضو ٹوٹ گیا، یہاں آپ حنفی بن گئے، تو یہ ٹھیک نہیں ہے۔ انتظام اسی میں ہے کہ ایک فقہ کو فالو کریں اور دوسرے پر اعتراض نہ کریں۔ باقی جھینگا پھر حنفیوں میں بھی اختلاف ہے، کہ وہ بعض حنفی علماء کہتے ہیں کہ جھینگا مچھلی کی ایک قسم میں داخل ہے، تو اس لیے وہ کہتے ہیں جھینگا کھانا جائز ہے۔ بنگلہ دیش میں اسی پر عمل ہو رہا ہے، وہ کہتے ہیں مچھلی کی قسم ہے، لیکن اس لیے بنگلہ دیش میں حنفی فقہ ہے لیکن اس کے باوجود وہ جھینگا کھاتے ہیں، کیکڑا نہیں کھاتے، وہ جھینگا ضرور کھاتے ہیں، کہتے ہیں یہ مچھلی ہے۔ ہماری رائے یہ ہے کہ یہ مچھلی نہیں ہے، اس لیے ہم جھینگے کو بھی صحیح نہیں سمجھتے، لیکن بہرحال پھر بھی میں نے بتایا اس میں شدت، جھینگے کے معاملے میں بہت زیادہ شدت اختیار نہ کریں۔ میں کبھی بھی نہیں کھاتا جھینگا، لیکن اگر میرے سامنے کوئی کھا رہا ہو تو میں اس کو روکتا بھی نہیں ہوں، تو کیونکہ جھینگے میں پھر اور مزید اختلاف ہے، تو احتیاط کریں۔ اتنی اللہ نے حلال چیزیں کھانے کو دی ہیں تو مشتبہات کی طرف جانے کی ضرورت کیا ہے آپ کو؟